आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निगाह तारा अच्छी सी बात के साथ आप लोगों के सामने दोबारा फिर से हाजिर है। और दोबारा हाजिर होने की वजह ये है कि मैंने अपनी पहली वीडियो में कहा था कि मैं अच्छी बात जब तक कहती रहूँगी जब तक आप लोगों में से कोई एक इंसान भी जो है वो मेरी बात सुनता रहेगा, यानी एक व्यूज़ भी अगर मेरे पास आता है तो मैं ज़रूर अच्छी बात कहूँगी। तो वैसे तो मैं वीडियोस अपलोड कर ही रही थी, लेकिन आज दोबारा से हाजिर होने का मकसद ये है कि मेरे पास कॉल आई। और रोहान मेरा स्टूडेंट है, उनकी वालदा की कॉल आई थी। तो उनके कहने पर, मतलब उनकी बात सुनकर मुझे लगा कि मैं अपना टाइम ज़ाया नहीं करती थी। और ऐसा नहीं है कि हर अच्छी बात कोई नहीं सुनता, अच्छी बात सुनने वाले लोग मौजूद हैं। तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपकी वीडियो का इंतज़ार करती थी, जब भी वीडियो आती थी मैं बच्चों से कहती थी कि वो लगा कर दिखाएं। तो वो मेरी कोई रिश्तेदार नहीं है, मेरी उनसे कोई ख़ास वो नहीं है, एक मेरा स्टूडेंट था। और माशाल्लाह से फ़र्स्ट ईयर का रिज़ल्ट बताने के लिए कुछ वालिदैन कुछ स्टूडेंट्स इतने अच्छे होते हैं, हमें दुआओं में याद रखते हैं। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। एक तो देखिए, एक होता है असतज़ा का एहतराम, और एक इतना एहतराम कि आप, एक बच्चा मेरे पास 6 क्लास से पढ़ रहा था और वो 9 मैट्रिक करके मेरे पास से जा चुका, मैं स्कूल छोड़ चुकी, लेकिन वो फर्स्ट ईयर का रिज़ल्ट बताने के लिए भी वो मुझे फ़ोन कर रहा है। तो ये उसका, उनका, बच्चे का, वालिदैन का बहुत बड़ा फ़न है कि उन्होंने इतनी इज़्ज़त दी। तो लेकिन जो वीडियो बनाने का जो मकसद है ना, वो ये है कि एक लोग याद रखते हैं। आप अच्छा कुछ करते हैं ना तो याद रखते हैं। तो मुझे ऐसा लगा कि लोग, अगर आप कोई भी अच्छी चीज़ करते हैं तो अच्छी चीज़ को अच्छे लोग ही देखकर अमल करने की कोशिश करते हैं, याद करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। मैं बिल्कुल अच्छी बात कह रही हूँ तो यकीनन मैं, ऐसा नहीं है कि मैं बहुत अच्छी हूँ। हाँ, अच्छी बात कहने का मकसद ये है कि मैं अच्छे होने के लिए कोशिश कर सकती हूँ। जो बात आपको बता रही हूँ अपने लिए रिकॉल कर सकती हूँ। आज ही मैं एक रिसाला पढ़ रही थी, अजीमी स्कूल वालों का है, सभी तकरीबन सभी लोग जानते होंगे। तो उस रिसाले में एक स्टोरी थी जो कि मैंने पढ़ी, मैंने बहुत दफ़ा सुनी हुई भी थी। ये वाक़या सुना हुआ है, शायद मैंने पहले वीडियोज़ में सुनाया भी है। लेकिन जब मैंने आज कल जो मैंने वीडियो दोबारा जो मैंने रिसाले में जब ये वाक़या पढ़ा तो कुछ तरतीब से था, और इस तरतीब से मुझे याद नहीं था। हो सकता है पहले वीडियो में मैंने बताया तो इस तरतीब से नहीं बताया हो। तो आज मैं दोबारा बताती हूँ कि आज मैं आपको अच्छी बात बताऊँगी, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के सब्र के बारे में बताऊँगी। और ये टॉपिक मैंने क्यों चुना, ये चुनने की वजह क्या थी। इंसान जो है वो आजकल की महंगाई से, जॉब नहीं है, महंगाई इतनी है, लोगों के पास परेशानियां हैं, तनख्वाहें वही हैं, बिल ज़्यादा आ रहे हैं, राशन, हर हर चीज़ की, एक छोटी से छोटी चीज़ों की कीमतें बढ़ी हुई हैं। अभी रमज़ान में तो पूरा रमज़ान फ्रूट की कीमतों पर इतना बहसों वैसा चलता रहा है कि भाई नहीं खाएंगे तो क्या होगा, रोज़ा नहीं होगा। तो उस पर इतनी लंबी चौड़ी बात नहीं करेंगे। बात, मेन पॉइंट लेने का मकसद ये था कि वो क्या सब्र था और हमारी नाशुक्रियाँ कहाँ पर हैं। हम जो कहते हैं ना महंगाई है, हमारा ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, तो बस अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ करे। और हमारी ये जो छोटी छोटी ख्वाहिशात हमारी पूरी नहीं होती और उस पर हम कहते हैं ना कि हमारे साथ मुश्किलात हैं, परेशानियाँ हैं। तो ये वाक़या दोबारा मतलब इसको पढ़ के मुझ पर जो सब्र आया, तो मैं चाहती हूँ कि ये जो लोग परेशान हैं, जो उसको लगता है कि यार सारे दुख परेशानियाँ तकलीफ़ हमारे लिए हैं, हमारी ख्वाहिशात पूरी नहीं, हमारी ज़रूरतें पूरी नहीं हो रही, हमारे पास वसाइल कम हैं, तो उनके लिए ये चीज़ कि इसको, वाक़ये को दोबारा दोहरा रही हूँ। सुने, और सुनकर आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के ऊपर अल्लाह ताला का बहुत ख़ास करम था। अपने कबीले के वो सरदार थे, अल्लाह ताला के शुक्रगुजार बंदे थे, लोगों को अच्छाई की तरगीब देते थे। उनके पास मालो दौलत की बहुत ज़्यादा फरावानी थी, बेशुमार बागात, खेत, मतलब बहुत बहुत ज़्यादा जो है उनके पास दौलत थी, मवेशी और सैकड़ों खिदमतगार भी थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत रहमदिल और मेहमान नवाज भी थे। बहुत शॉर्ट करके आपको बताती हूँ कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में एक दफ़ा फरिश्ते उनकी तारीफ़ कर रहे थे कि वो बहुत हर हाल में वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। तो शैतान यानी इब्लीस ने जब फरिश्तों को ये कहते सुना तो उसे बर्दाश्त नहीं हुआ और बोला कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के ऊपर अल्लाह ताला की इनामात की बारिश है, इसलिए वो शुक्र अदा करता है। हम किसी के और को किसी और की मिसाल देते हैं ना, तो अगर हमें कोई समझा भी रहा होता है तो उस वक्त हम इतने परेशान हो रहे होते हैं, तो हम उसके सामने नहीं कहते, तो हम दिल में ये ज़रूर सोच रहे होते हैं कि खुद के ऊपर गुजरे तो पता चले। होता है ना ऐसा कि हम ये कह रहे होते हैं कि हाँ, हमें सब्र की तलकीन की जा रही है, लेकिन ये चीज़ खुद के ऊपर गुजरे तो पता चले। या हम ये कहते हैं कि इनके पास सब कुछ है, इनके पास ना हो तो पता चले। तो ऐसे ही इब्लीस ने कहा कि उनके पास सारे इनामात की बारिश है, इसलिए वो शुक्रगुजार बंदा है। जिस दिन उनके ऊपर कोई मुश्किल या परेशानी आएगी तो फिर वो मुसीबत में मुब्तला होगा तो शुक्र अदा करना छोड़ देगा। किसने कहा? ये इब्लीस ने कहा, फरिश्तों की बात सुनते हुए।
اس واقعے کے بعد کیا ہوا، حضرت ایوب علیہ السلام کے جو حالات تھے ان کی حالات چینج ہونے لگے، یعنی ان کے پاس جتنے اناج وناج تھے اور جتنے کھیتوں کے مالک تھے وہ سب کچھ آہستہ آہستہ ختم ہونے لگا، گھر کی چھت گر گئی، سارے بچے ملبے تلے دب گئے۔ اس کے بعد ایک بربادی کی خبر ملی، ایک کے بعد ایک بربادی کی خبر ملتی ہی رہی۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے حوصلے سے کام کیا، ماتھے پر کبھی بھی شکوہ نہیں آیا، یعنی گھر کی چھت گر گئی، سب بچے مر گئے، بیماریوں میں ابتلا ہو گئے، ساری دولت ختم ہو گئی، اب تو ساری آسائشیں ختم ہو گئیں، لیکن کبھی بھی شکوہ زبان پر نہیں آیا۔ سب کچھ ختم ہونے کے باوجود بھی کبھی بھی قسمت کو برا نہیں کہا۔ ہم جب تھک ہار جاتے ہیں تو ہم تھک ہار کے ہماری تو قسمت ہی خراب ہے، یہ تو اتنا کامن جملہ ہے کہ چلتے پھرتے ہر دوسرا تیسرا بندہ کہہ رہا ہوتا ہے یار ہماری تو قسمت ہی خراب ہے۔ تباہی دیکھ کر قبیلے کے لوگ پریشان ہو گئے اور ان کے گھر کے باہر آ کر رونے لگے۔ ظاہر ہے کہ بڑا واقعہ، ساری دولت ختم ہو گئی اور سب کچھ ختم ہو گیا، بچے مر گئے، گھر کی چھت گر گئی، لیکن جب ان کے جس کے گھر کے باہر آ کر لوگ افسوس کر رہے ہیں اور رو رہے تھے، حضرت ایوب علیہ السلام کے صبر کا یہ عالم تھا کہ سجدے میں چلے گئے اور اللہ سے عرض کیا میں خالی ہاتھ دنیا میں آیا اور خالی ہاتھ واپس چلا جاؤں گا، جو کچھ دیا آپ نے دیا اور آپ نے واپس لے لیا، آپ کا نام مبارک۔ یعنی جب اللہ نے ان کو دیا جب بھی انہوں نے شکر ادا کیا، جب انہوں نے لے لیا جب بھی خدا کا شکر ادا کیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس جو کچھ تھا سب کچھ ختم ہو گیا، لیکن آزمائش کی گھڑیاں باقی تھیں۔ ان کے سر کی خال سے لے کر تلووں تک سارے جسم پر پھوڑے نکل آئے، زخم اتنے خراب ہو گئے کہ ان میں کیڑے پڑ گئے، بہت تکلیف ہوتی تھی۔ وہ مٹی کے برتن کا ٹوٹا ہوا ٹکڑا اٹھا کر راکھ پر بیٹھ جاتے اور اس سے جسم کھجاتے تھے، لیکن اس دوران بھی وہ اللہ کا نام لینا نہیں بھولتے تھے، یعنی جب وہ اتنی تکلیف میں تھے، سر سے بال سے لے کے پاؤں تک ان کے جسم میں پھوڑے تھے، تو بھی وہ اللہ کا نام نہیں بھولتے تھے، سوائے زوجہ کے تمام لوگوں نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا۔ انسان کو جب بیماری ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے، سب ان کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، لیکن سوائے ان کی بیوی کے ان کا سب نے ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ حضرت یوسف کے بیٹے افراہیم کی بیٹی تھیں، انہوں نے حضرت ایوب کا بہت خیال رکھا، ان کی جو مسز تھیں، زوجہ تھیں، یہ ان کا نام بتایا، انہوں نے حضرت ایوب کا بہت خیال رکھا اور محنت مزدوری کر کے گھر کے انتظامات سنبھالے، یعنی ان کی مسز نے محنت مزدوری کر کے گھر کے سامان سنبھالے۔ یہ سلسلہ 1-2 مہینے کا نہیں ہے، یعنی ان کو جو بیماری اللہ تعالیٰ نے دی تھی وہ 1-2 مہینے بیماری نہیں تھی، جو جس میں کتاب سے پڑھ رہی ہوں یہاں لکھا ہوا ہے کہ 1-2 مہینے نہیں، 18 سال تک اللہ نے ان کے صبر کو آزمایا، 1-2 سال نہیں، 1-2 دن نہیں، 1-2 ہفتے نہیں، 18 سال تک ان کے صبر کو آزمایا، ان کو جو بیماری تھی۔ ایک روز پیغمبر ایوب علیہ السلام نے اللہ سے فریاد کی، اے اللہ، شیطان نے مجھے تکلیف میں ڈال دیا ہے۔ اللہ کی رحمت جوش میں آئی اور حکم ہوا اپنے پاؤں زمین پر مارو، یہ ہے ٹھنڈا پانی نہانے کے لیے اور پینے کے لیے۔ حضرت ایوب نے زمین پر پاؤں مارا اور زمین سے شفا بخش چشمہ جاری ہو گیا۔ حضرت ایوب نے چشمے سے پانی پیا اور غسل کیا، دیکھتے ہی دیکھتے جسم سے سارا زخم ایسے صاف ہو گیا جیسے کہ کبھی تھا ہی نہیں، اور اللہ نے انہیں مکمل صحت یابی عطا کی۔ جب ان کی زوجہ شام کو واپس آئیں تو بیمار شوہر کو نہ پا کر رونے لگے، اور انہیں تلاش کرنے کے لیے قریبی مقام پر جا پہنچی تو ایک جوان شخص نظر آیا، یہ شخص حضرت ایوب تھے۔ وہ مسکرائے اور زوجہ کو سارا حال بتایا، دونوں میاں بیوی پر اللہ کا کرم ہوا، وہ پانی پی کر دوبارہ سے جوان ہو گئے، اللہ نے انہیں پہلے سے زیادہ اولاد اور دولت سے نوازا، یعنی جب اللہ تعالیٰ نے انہیں آزمایا، ان کی ساری دولت لے کے، ان کے اولاد لے کر، ان کی ساری آسائشیں لے کر، ان کو بیماری دے کر، تو بھی انہوں نے اللہ کا نام نہیں لینا چھوڑا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں دوبارہ ان کی بیماری ختم کی، دوبارہ دولت سے اور اولاد کی دولت سے نوازا۔ اچھا، ان سب چیزوں سے مطلب اس سے کیا تھا، اس سے ہم نے کیا سیکھا کہ یعنی اللہ تعالیٰ جب ہمیں دے، ہمیں جب بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، جب ہم سے اللہ تعالیٰ لے لے ہمیں جب اس سے زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے، جو کہ بہت مشکل کام ہے، ہم دوسروں کو کہہ رہے ہوتے ہیں، ہم خود نہیں کر رہے ہوتے۔ یہ واقعہ پڑھ کر کبھی ایسا ہوتا ہے نا، ایسے حالات میں ہو رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خود کوئی چیز ایسی ہمارے سامنے رکھ دیتا ہے، یا ہمارے سامنے کوئی ایسا واقعہ رکھ دیتا ہے، کوئی ایسی شخصیت ہمارے سامنے لا کے رکھ دیتا ہے کہ ہم اس کا دکھ اور حال سن کر ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار ہم تو سمجھ لیتے ہیں کہ ہم ہی پریشان ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، ہم سے زیادہ لوگوں کے پاس پریشانیاں ہیں۔ ایسے ہی جو ہے یہ واقعہ پڑھ کے مجھے لگا کہ ابھی آج کل جو حالات چل رہے ہیں اور جو لوگوں کو میں پریشان دیکھ رہی ہوں، سب سے بات ہوتی ہے ہر شخص کا یہی کہ اتنی پریشانی ہے، اتنی مہنگائی ہے، ابھی بچوں کی فیس بھی بھرنی ہے، پیپر بھی ہو رہے ہیں، یونیفارم لینا ہے، کورس لینا ہے، تو جہاں سب کی اتنی پریشانی ہے اور ہم لوگ پریشان ہیں، تو یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت اچھے حال میں رکھا ہوا ہے، ہم پیٹ بھر کر کھا رہے ہیں، اگلے دن کا کھانا ہمارے پاس میسر ہے،
سب کو ساری آسائشیں موجود ہیں، تو جو چیز ہے اس پہ شکر ادا کریں، شکر ادا کریں۔ جو لوگ آزمائشوں سے گزر رہے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی لوگ بہت زیادہ پریشان ہو، تو اس حال میں بھی ہمیں کیا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے شکر کرنے کی عادت کو اپنائیں، انشاءاللہ جس کے ساتھ جو بھی آزمائش پریشانی ہے وہ جلد ختم ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے نوازے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔